السلام علیکم دوستوں, میں ہوں آپ کا اشفاق بلوچ اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل اشفاق بلوچ, اور آج ہمیشہ کی طرح ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں. آج میں آپ کو دکھانے جا رہا ہوں میلا, لاہور میں ہوں آج میں موجود, اور میں آپ کو جا کے دکھاؤں گا میلا. میلے میں کیا کیا ہے, ہم نے کیا دیکھا وہاں پہ, کیا کھایا, کیا پیا, کیسے جھولے لیے, وہ ساری ویڈیو آپ میری آج دیکھیں گے اسی میرے یوٹیوب چینل پر. تو چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف, اور ویڈیو میں آپ نے ویڈیو پوری واچ کرنی, اور ویڈیو میں کمنٹس میں آپ نے بتانا ہے کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی. تو چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف. السلام علیکم دوستوں, میں ہوں آپ کا ہوسٹ اشفاق بلوچ, اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل اشفاق بلوچ آفیشیل. اور آج دو سال کے بعد کرونا کی تباہ کاریوں کے بعد یہ میلہ سجا ہے, تو آج اس میلے میں ہم چلتے ہیں, آج عوام کا ویو لیتے ہیں کہ عوام کیا کہتی ہے میلے میں, اور پوچھیں ان سے کہ کیا ہے میلے میں, کیسا ان کو مزہ آ رہا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کہاں سے آئے بھائی؟ بھائی ہم قصور سے آئے ہیں, یہاں میلہ دیکھنے آئے ہیں. جی جی میلہ دیکھ. کیسا محسوس ہو رہا ہے میلہ دیکھ؟ بہت اچھا فیل ہو رہا ہے. آپ کے میلے کا, آپ کے میچ کا ہر رات, آپ کے شہر میں پہلی مرتبہ, آپ کے علاقے میں پہلی مرتبہ, آپ کے گاؤں کے نزدیک, آپ کے گھروں کے نزدیک, آپ کے شہر میں پہلی مرتبہ. سامنے دیکھو, سامنے دیکھو, سامنے سامنے دیکھو بھائی, یہ جتنے بھی بار فوٹو ہیں, نمونے ہیں, تصویریں ہیں, Thank you.
Thank you.